सब्सक्राइब करें अरब उर्दू टीवी को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरब उर्दू टीवी में खुशामदीद। 12 दिलकादा 1440 हिजरी बा मुताबिक 15 जुलाई 2019 की सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ हाज़िर हूँ। इकामा मुआइज़ा क्या दस्तावेज़ात जमा कराना होंगे। सऊदी हुकूमत ने इकामा मुआइज़ा के इजरा के लिए कई नकात की वजाहत की है। वाज़ेह है कि सऊदी हुकूमत ने इकामा मुआइज़ा के उम्मीदवारों के लिए खुसूसी मरकज़ कायम कर दिया। इस मरकज़ ने दरख्वास्त दहंदगान को नई हदायत देते हुए कहा कि अगर उम्मीदवार सऊदी अरब में मुकीम हो या ममलकत में क़याम कर चुका हो, इसे इकामे की फ़ोटो कापी या इसका फ़ोटो दरख्वास्त से मुंसलिक करना होगा। मुकीम गैर मुल्की को मुनफरिद इकामा की दरख्वास्त देने तक मुतल्लिका बैंक से तस्दीक शुदा आखिरी 2 बरस की बैंक स्टेटमेंट भी पेश करना होगी। दरख्वास्त दंदा को मौजूद पते की तफसीलात और अहलो अयाल ममलकत में होने की सूरत में इनके कवायद भी जमा कराने होंगे। ममलकती दस्तावेज़ात की तस्दीक शुदा स्कैन कराएगी तस्वीर और अपने इदारे से तनख्वाह का सर्टिफिकेट भी पेश करना होगा। ये इदारे से तस्दीक शुदा हो और इस पर इसकी मोहर भी लगी हुई हो। इकामा मुआइज़ा के उम्मीदवार को इन्वेस्टमेंट अकाउंट स्टेटमेंट भी दरख्वास्त के साथ जमा करानी होगी। दस्तावेज़ात की स्कैन करदा तस्वीर भी देना होगी। अलावा अजीम चार्टर्ड अकाउंट से चेक कराए हुए मालियाती गोशवारों की तस्वीर भी जमा कराना होगी। उम्मीदवार को अपनी और अहले अयाल की तस्वीर भी पासपोर्ट जमा कराना पड़ेंगे। इकामा मुआइज़ा के मरकज़ के मुताबिक तमाम दस्तावेज़ात अरबी या अंग्रेज़ी में पेश करना होंगे। इनका मंजूर शुदा तस्दीक शुदा तर्जमा देना होगा। ये तर्जमा दोनों ज़बानों में किसी एक में कराया जा सकेगा। मुनफरद इकामा मरकज़ ने पासपोर्ट से मुतल्लिक़ तफसीलात तलब करते हुए बताया कि पासपोर्ट में दर्ज मालूमात उम्मीदवार और इसके अहल वयाल के पासपोर्ट के पहले सफ़ा की स्कैन शुदा तस्वीर देना होगी। इसी तरह सऊदी अरब में आमद के वीज़े वाले स्कैन शुदा असफार पेश करना होंगे। अगर उम्मीदवार सऊदी अरब में हो या ममलकत में पहले आ चुका हो तो ऐसी हालत में इससे गुज़श्ता 15 बरस तक ममलकत में आमद वाले वीज़े के सफ़ात स्कैन करके देना होंगे। सऊदी अरब में 37 वर्षे का पहला ऑनलाइन मुसाबका। सऊदी वज़ारत सकाफ़त ने 37 वर्षे का पहला ऑनलाइन कौमी मुकाबले का ऐलान किया। सऊदियों के शाना बशाना मुकीम गैर मुल्की को भी हिस्सा लेने का हक हासिल होगा। जीतने वाले को 10 लाख रियाल तक के इनामात दिए जाएंगे। सऊदी अरब के तमाम शहरों और कमिश्नरियों में 37 वर्षे के अहम मकामात पाए जाते हैं। शरक़ अल औसत के मुताबिक वज़ीर सकाफ़त शहज़ादा बंदर बिन अब्दुल्ला बिन फरहान ने ट्विटर के अपने अकाउंट में तहरीर किया कि ममलकत 37 वर्षे और इसके मकामात से माला माल है। मुकाबले की बदौलत 37 वर्षा महफूज हो जाएगा। 37 इनकलाब के बाद इंसान में समाज और इंजीनियर की दुनिया में जो कारनामे अंजाम दिए वो सब 37 वर्षे का हिस्सा है। इसमें फैक्ट्रियाँ, खाने, बुनियादी ढांचा और ऐसी तमाम तनसीबात शामिल हैं जिनका तल्लुक़ टेक्नोलॉजी या समाज या तामीरात या साइंस से हो। मुकाबले का आगाज़ 14 जुलाई से कर दिया, 3 माह तक जारी रहेगा। इसमें हिस्सा लेने की तारीख 6 अक्टूबर होगी। उम्मीदवार सऊदी अरब में किसी भी सनती मकाम से मुतल्लिक़ मालूमात, वीडियो क्लिप या तस्वीर भेजकर मुकाबले में हिस्सा ले सकता है। सूसी कमेटियाँ जीतने वाले का फैसला करेंगी। इनाम याफ्ता के इनामों का ऐलान नवंबर 2019 में किया जाएगा। फैसला करते हुए ये देखा जाएगा कि उम्मीदवार ने सनती मकाम दरियाफ्त करने के लिए कितनी मेहनत की और किसी मेहनत की जमा करदा मालूमात मुस्तनद तो नहीं की। सऊदी खातून के लिए मसनूई ज़हानत का आलमी अवार्ड। सऊदी खातून को जैसे जैसे अपने आप को मनाने के मौके मैसर आ रहे हैं वैसे वो मुल्की, इलाकाई और बैनुल अक़वामी सतह पर कामयाबी के झंडे गाड़ रही है। जद्दा के किंग अब्दुल अजीज़ यूनिवर्सिटी में मसनूई ज़हानत की प्रोफेसर और स्कॉलर खातून डॉक्टर फातिमा बारसमान मसनूई ज़हानत में दुनिया में पहले नाम की हकदार ठहरी। इन्होंने मक्का में मुनक्कद होने वाले मुकाबले में खातून अव्वल का एजाज़ जीत लिया। सऊदी जरीदे मक्का से गुफ्तगू करते हुए डॉक्टर फातिमा बारसमान ने बताया कि मुख्तलिफ ज़मरों में 3 अवार्ड्स के लिए इब्तिदा मुझे नामज़द किया गया। मैंने आलमी सतह पर पहला इनाम जीता। मुकाबला अमरीकी रियासत सान फ्रांसिस्को में हुआ। सैकड़ों ख़वातीन मुकाबले में शरीक हुई। पहले ज़मरे का तल्लुक़ मसनूई ज़हानत की समाजी और अखलाकी ज़िम्मेदारी से था। दूसरे ज़मरे का तल्लुक़ मसनूई ज़हानत की साइंस रिसर्च और तीसरे ज़मरे का तल्लुक़ कारोबार में कायदाना किरदार से था। डॉक्टर फातिमा बिन उस्मान के मुताबिक मसनूई ज़हानत की माहिर दसियों ख़वातीन पर मुझे बरतरी हासिल हुई। मुकाबले की सरपरस्त कंपनी और इदारों और शख्सियात ने ज़बरदस्त पज़ीराई की। आज़ाद जीतने की सदा बागज़श्त दूर दूर तक सुनाई दी। फातिमा बारसमान ने ममलकत में मसनूई ज़हानत के मुकाबले से मुतल्लिक़ सवाल के जवाब में इस
کا اظہار کیا کہ مستقبل میں یہاں خصوصی انعامات کے لیے بھرپور مقابلے ہوں گے، مصنوعی ذہانت میں خواتین کی شناخت بنے گی، مواقع میسر ہوں گے، وہ اس حوالے سے جو تعاون ممکن ہوگا کریں گی، ادنا فروغ سے کام نہیں لیں گے۔ 2003 میں مصنوعی ذہانت کے نفاذ پر PhD کا مقابلہ پیش کیا تھا۔ انہیں برطانیہ کی ہیڈرفیلڈ یونیورسٹی سے امتیازی پوزیشن کے ساتھ PhD ایوارڈ ہوئی۔ کنگ عبدالعزیز یونیورسٹی گرلز سیکشن میں کمپیوٹر سائنس کا شعبہ قائم کیا، مغربی ریجن کی بیشتر نجی جامعات میں کنسلٹنٹ کے طور پر کام کیا۔ کنگ عبداللہ اکنامک سٹی میں تعلیمی شعبے کے لیے کنسلٹنٹ کی اور سعودی امریکی مشترکہ کمپنی میں انفارمیشن ٹیکنالوجی سیکیورٹی ادارے کے ڈائریکٹر جنرل کے طور پر خدمات انجام دے۔ مختلف وزارتوں سے گولڈ میڈل اور 10 سے زیادہ شیلڈز بھی حاصل کر چکے ہیں۔ سعودی عرب اور ملیشیا کے فرما برداروں میں دو طرفہ تعاون کو وسعت دینے پر اتفاق۔ ملیشیا کے بادشاہ سلطان عبداللہ بن سلطان احمد شاہ نے آج اتوار کے روزہ جدہ میں سعودی فرمانبردار شاہ سلمان بن عبدالعزیز سے السلام محل میں ملاقات کی۔ عربیہ.net کے مطابق شاہ سلمان نے ملیشیائی بادشاہت کا اپنے محل میں شاندار استقبال کیا۔ سعودی عرب کی سرکاری نیوز ایجنسی SPA کے مطابق دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ برادرانہ تعلقات، سعودی عرب اور ملیشیا کے درمیان تمام شعبوں میں تعاون کے مزید فروغ اور عالمی امور پر تبادلہ خیال کیا۔ ملاقات کے موقع پر سعودی وزیر مملکت ڈاکٹر مسعد بن ایبان، وزیر خارجہ ڈاکٹر ابراہیم بن عبدالعزیز، شاہ سلمان کے پرنسپل سیکرٹری تمیم بن عبدالعزیز السالم بھی موجود تھے۔ عازمین حج میں کسی قسم کے وبائی مرض کی نشاندہی نہیں ہوئی۔ سعودی عرب کی وزارت صحت نے ایک بیان میں اطمینان دلایا کہ سعودی عرب میں پہنچنے والے عازمین حج میں اب تک کوئی وبائی مرض سامنے نہیں آیا اور نہ ہی کسی قسم کے مہلک مرض کا موجب بننے والے وائرس کی کوئی رپورٹ ملی ہے۔ العربیہ.net کے مطابق وزارت صحت کی طرف سے جاری ایک بیان میں کہا گیا کہ سعودی عرب پہنچنے والے تمام عازمین حج ہر طرح کے وبائی امراض اور متعدد بیماریوں سے محفوظ ہیں۔ عازمین حج کی صحت کے حوالے سے اطمینان بخش معلومات ملی ہیں۔ عازمین حج کو اس حوالے سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ بیان میں کہا گیا کہ سعودی حکومت کے نزدیک عازمین حج کی صحت تمام چیزوں پر مقدم ہے اور اس حوالے سے عالمی ادارہ صحت اور صحت کے شعبے میں کام کرنے والے دیگر اداروں کی خدمات بھی حاصل کی گئی ہیں۔ سعودی عرب میں بین الاقوامی امراض کی تشخیص کے لیے طبی مراکز قائم کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ پوری دنیا میں موجود سعودی سفارتخانوں کی مدد سے وہاں کے عازمین کی صحت اور جسمانی تندرستی یقینی بنانے کے لیے ضروری قواعد وضع کیے گئے ہیں۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ 1 ذی القعدہ سے اب تک 2,57,981 عازمین حج مقدس پہنچ چکے ہیں۔ 87.4% عازمین حج کو حفاظتی ویکسین پلائی جا چکی ہے۔ قطری حکام حج کے خواہشمند شہریوں کی مملکت آمد کو آسان بنائے۔ سعودی عرب کی حج اور عمرے کی وزارت نے قطر میں متعلقہ حکام پر زور دیا کہ وہ فریضہ حج کی ادائیگی کے خواہشمند قطریوں شہریوں کے لیے مملکت آمد کو آسان بنائے اور اس حوالے سے قطری حکومت کی جانب سے عائد رکاوٹوں کو ختم کرے۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق سعودی وزارت حج نے ہفتے کے روز بیان میں باور کرایا کہ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی قطر سے معتمرین اور عازمین حج کی آمد کو آسان بنانے کے لیے اسی طرح تمام وسائل بروکار لائے جانے کی خواہشمند ہے، جس طرح عمومی پوری دنیا کے عازمین حج کے واسطے خواہش رکھتا ہے۔ رواں سال 1440 ہجری کے لیے دنیا بھر سے 17 لاکھ عازمین حج کی آمد پر اتفاق ہوا، جبکہ اس سال کے دوران دنیا بھر سے 80 لاکھ کے قریب مسلمانوں نے عمرہ ادا کیا۔ سعودی عرب حج و عمرہ نے قطر کی وزارت اوقاف و اسلامی امور کی جانب سے ان دعووں کو مسترد کر دیا کہ سعودی حکومت عمرے اور حج کے خواہشمند قطری عازمین حج کی راہ میں رکاوٹیں کھڑی کر رہی ہیں۔ اب قطری حج و عمرہ کمپنیوں کو مملکت میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دے رہی۔ بیان کے مطابق یہ دعویٰ حقیقت کے برخلاف ہے۔ سعودی وزارت حج عمرہ نے کئی ویب سائٹ لنکس متعارف کرائے کہ قطری شہری اور قطر میں مقیم غیر ملکی حج کے سلسلے میں اپنے قیام کے مقامات کی بکنگ اور مطلوبہ خدمات کا کنٹریکٹ کر سکیں۔ یہ لوگ قطری فضائی کمپنی کے سوا کسی بھی فضائی کمپنی سے آ سکتے ہیں۔ سعودی وزارت حج عمرہ نے رواں سال دیگر اسلامی ممالک کی طرح قطر میں بھی حج کے امور کے ذمہ داروں کو دعوت دی ہے کہ وہ مملکت آ کر قطری عازمین حج کی آمد کے انتظامات مکمل کریں۔ اس سلسلے میں اس کے ساتھ اجلاس کا انعقاد ہوا جس میں قطری شہری اور وہاں مقیم غیر ملکیوں کی آمد سے متعلق تمام تر امور زیر بحث آئے، تاہم قطری وفد حج کے معاہدے پر دستخط کے بغیر واپس روانہ ہو گئے۔ اس کے بعد قطری حکام نے قطری حج ٹور کمپنی کو مملکت میں حجاج خدمات فراہم کرنے والے کے ساتھ گفتگو طے کرنے کے لیے سعودی عرب آنے کا موقع نہیں دیا۔ سعودی وزارت حج نے زور دیا کہ مملکت حج کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنے کی کسی بھی کوشش کو یکسر
مسترد کر چکی ہے۔ وزارت نے اپنے بیان میں واضح کرا کہ حج اور عمرے کے مناسک کی ادائیگی کے لیے قطر سے سعودی عرب آنے والے تمام برادران کا ہر مقدم جاری رہے گا۔ تو ناظرین، یہ سعودی عرب کے پچھلے 24 گھنٹوں کی اہم ترین خبریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کرو، کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کر دیں، اور جنہوں نے پہلے سے سبسکرائب بھی نہیں کیا چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹس آپ کو مل سکے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔